إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة والضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى اسلام کی بنیادی ارکان تین ہیں. اس سے پہلے کے ایک جمعہ میں میں نے کچھ بنیادوں پر تفصیلی روشنی ڈالی تھی, تو اس جمعہ میں بات جہاں ختم ہو گئی تھی ہم وہیں سے بات کو شروع کر رہے ہیں. یعنی آج کا یہ ہمارا جمعہ اور اس کا خطبہ اس جمعے کے خطبے کا ایکسٹینشن ہے. میں نے یہ بتایا تھا کہ اسلام کے بنیادی ارکان تین ہیں, توحید, رسالت اور آخرت. ان تینوں میں سے کسی ایک کا انکار, ان تینوں کا انکار. ایک نقطہ یہاں پیش نظر رکھیں, ایک ہے نہ ماننا اور ایک ہے نہ کرنا, دونوں میں زمین اور آسمان کا فرق ہے. ایک ہے نہ ماننا, ایک ہے نہ کرنا. کوئی آدمی اگر یہ کہے کہ میں روزوں کو نہیں مانتا, کافر ہے, اور رمضان کے مہینے میں وہ روزہ نہ رکھے تو یہ نہیں کہا جا سکتا کہ وہ کافر ہے. جی, ایک ہے نہ کرنا, ایک ہے نہ ماننا. نہ ماننے کو انکار کہتے ہیں. آدمی اس چیز کا ہی انکار کر دیتا ہے کہ میں نہیں مانتا, اور ایک ہے نہ کرنا, مانتے ہوئے نہیں کر رہا ہے. اور اس کی کیا وجوہات ہو سکتی ہیں وہ تو اللہ ہی سمجھ سکتا ہے, جان سکتا ہے. تو یہ بات پیش نظر رکھی جائے, ایک ہے انکار یعنی نہ ماننا اور ایک ہے نہ کرنا. ان دونوں میں زمین اور آسمان کا فرق ہے, اس فرق کو ملحوظ رکھا جائے, نہیں تو باتیں گڑمڑ ہو جاتی ہیں, سمجھ میں نہیں آتی. تو یہ اصولی بات اگر سمجھ میں آ گئی تو یہ بات سمجھ میں آ گئی کہ ان تینوں میں سے کسی ایک کو نہ ماننا, انکار کر دینا, ان تینوں کے انکار اور نہ ماننے کے مرادف ہے. ایک کا انکار, ان تینوں کا انکار. کوئی کہے کہ میں توحید کو مانتا ہوں مگر آخرت کو نہیں مانتا, کافر ہے. کوئی کہے کہ میں توحید اور آخرت دونوں کو مانتا ہوں مگر حدیث کا انکار کرتا ہوں, رسول کو نہیں مانتا, کافر ہے. یہ تینوں ایک دوسرے سے جدا ہو ہی نہیں سکتے. یہی وجہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے جہاں توحید کی گفتگو کی ہے وہاں آخرت اور رسالت کا تذکرہ ضرور کیا ہے, اور اگر کہیں ان میں سے ایک کا تذکرہ ہوا ہے اور
دو کو حذف کر دیا گیا ہے تو وہاں انڈرسٹوڈ کیا جائے گا، مانا جائے گا کہ وہاں پر ہے وہ توحید و رسالت ہے. کیوں؟ اس لیے کہ آدمی اگر تھیری کا اقرار کر دے مگر پریکٹس کا انکار کر دے تو اس ڈاکٹر کی طرح ہے جس نے صرف تھیری پڑھی ہے اور اس کو آپریشن تھیٹر کے پاس لے جایا گیا، آپریشن میں داخل کر دیا گیا اور اس کے ہاتھ میں آپریشن کے آلات جراحیہ دے دیے گئے، ظاہر ہے کہ وہ مریض کو مار ڈالے گا. اس لیے کہ اس نے صرف تھیری پڑھی ہے، پریکٹس نہیں جانتا. رسول آ کر کے بتاتا ہے کہ اس تھیری کی پریکٹس کیا ہے. تو اگر کوئی آدمی رسول کا انکار کر دے تو گویا کہ تھیری کو تو مانتا ہے مگر پریکٹس کو نہیں مانتا، وہ مریض کو مار ڈالے گا. اس ڈاکٹر کی طرح ہے جسے صرف تھیری آتی ہے، پریکٹس نہیں آتی. اور سارا معاملہ پریکٹس کا ہے. تو تھیری جو ہوتی ہے وہ ایمان ہوتی ہے، اور پریکٹس جو ہوتی ہے یہ عمل ہوتی ہے. اور عمل یہ رسول بتائے گا کہ عمل کیسے ہوتا ہے. اسی وجہ سے آپ کی نماز وہی معتبر ہے جو رسول کے مطابق ہو، آپ کا روزہ وہی معتبر ہے جو رسول کے بیان کے مطابق ہو، رسول کے عمل کے مطابق ہو، آپ کا حج وہی معتبر ہے جو رسول کے عمل کے مطابق ہو. زندگی کے ہر ہر شعبے میں اسلام نے جو ہماری رہنمائی کی ہے وہ رہنمایانہ اصول اور وہ عمل اگر رسول کے طریقے پر نہیں ہے تو وہ عمل آپ کا بیکار ہے. بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہم سے یہ پوچھا جائے گا کہ آپ نے نماز کیوں نہیں پڑھی. جی ہاں، پوچھا جائے گا کہ آپ نے نماز کیوں نہیں پڑھی، لیکن ساتھ ساتھ میں یہ بھی پوچھا جائے گا کہ آپ نے جو نماز پڑھی ہے وہ میرے رسول کے طریقے پر پڑھی یا نہیں پڑھی، یہ دوسرا سوال ہوگا. بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ بھائی اگر ہم نماز پڑھ لیتے ہیں کسی امام کے مسلک پر یا کسی پیر کے مسلک پر تو نماز تو پڑھ رہے ہیں نا ہم. نہیں، صرف نماز پڑھنا کافی نہیں، یہ پوچھا جائے گا کہ نماز میرے رسول کے طریقے پر تم نے پڑھی کہ نہیں پڑھی. بخاری کی مشہور روایت جسے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کتاب الاذان میں لائے ہیں، آپ سنتے رہتے ہیں، کہ حضرت حذیفہ نے دیکھا کہ ایک آدمی نماز پڑھ رہا ہے اور لا یتم رکوعہ ولا سجودہ، رکوع اور سجدے برابر نہیں کر رہا ہے. ہمارے یہاں رکوع کا بھی ایک طریقہ ہے، سجدے کا بھی ایک طریقہ ہے. بتایا گیا کہ سجدہ کتنے اعضاء کے اوپر ہوتا ہے، معلوم ہے آپ؟ سجدہ کرتے وقت بدن کے کتنے اعضاء زمین پر ٹچ ہونے چاہیے، ان میں سے ایک عضو بھی اگر ٹچ نہیں ہوا تو نماز ناقص ہے. آپ کو سجدہ کیسے کرنا ہے؟ آپ کہنیوں کو کتے کی طرح نہیں رکھ سکتے زمین پر ٹکا کر، بلکہ دونوں ہاتھوں کے درمیان اور بغل کے درمیان فاصلہ ہونا چاہیے. آپ زمین پر اپنے ہاتھ نہیں ٹکا سکتے. اسی وجہ سے نبی نے فرمایا صلوا کما رأیتمونی اصلی، تمہاری نماز وہی معتبر ہے جو میری نماز کے طریقے پر ہو. تم اسی طرح نماز پڑھو جس طرح تم مجھے نماز پڑھتے ہوئے دیکھتے ہو. اب آپ سوال کر سکتے ہیں کہ ہم نے تو نماز پڑھتے ہوئے دیکھا نہیں ہے، ہم نے تو نماز پڑھتے ہوئے دیکھا نہیں ہے، تو حدیث کو ماننا ضروری ہے. اس لیے کہ حدیث میں طریقے بتائے گئے ہیں کہ اسی طریقے سے پڑھا. حدیث کا انکار کیسے کر سکتا ہے؟ نماز نہیں پڑھ سکتا. صلوا کما رأیتمونی اصلی، حدیث کو اگر نکال دیا جائے تو صلوا کما رأیتمونی اصلی، ہم نے تو دیکھا نہیں ہے. ہم نے تو دیکھنا دو طریقے کا ہوتا ہے، دیکھنا دو طریقے کا ہوتا ہے. ایک ہوتا ہے آدمی کے سامنے وہ چیز ہو، ظاہر ہے کہ آنکھوں سے دیکھ لیا اس چیز کو اسے یقین ہو گیا، اور ایک چیز ہے آنکھوں سے تو نہیں دیکھتا لیکن لوگوں نے اس طرح بتایا ہے کہ اس چیز کا آدمی انکار نہیں کر سکتا. یہ بھی ایک طریقے کی رویت ہے اور یہ قرآن حکیم سے ثابت ہے. جیسے اللہ نے فرمایا الم ترى كيف فعل ربك باصحاب الفيل، اے ہمارے حبیب آپ نے نہیں دیکھا کہ ہم نے ہاتھی والوں کے ساتھ کیا کیا ہے. اب ظاہر ہے کہ رسول اس وقت تھوڑی تھے جب ہاتھی والوں کے ساتھ معاملہ کیا جا رہا تھا، رسول وہاں نہیں تھے، لیکن یہاں رویت کا لفظ استعمال کیا کہ دیکھنے کا، ٹو سی، دیکھنا. الم ترى كيف فعل ربك، گویا کہ ایک رویت ایسی ہوتی ہے کہ جس کا کوئی انکار نہیں کر سکتا اگرچہ اس نے نہ دیکھا ہوا ہو. کوئی کہہ دے کہ لال قلعہ ہے نہیں ہے تو آپ کے نہ ماننے سے کیا ہونے والا ہے، لال قلعہ تو اپنی جگہ ہے نا وغیرہ. تو ضروری ہے کہ توحید کو جب مانا جائے تو رسالت کو بھی مانا جائے. ارے رسالت تو جوڑو آپ، یہ رسالت کے چراغوں سے جن لوگوں نے روشنیاں حاصل کی ہیں اگر ان کو درمیان سے ہٹا دیا جائے تو رسالت کا مطلب گڑبڑ ہو جائے گا. کوئی اگر کہے میں صحابی کو نہیں مانتا تو صحابہ ہی نے تو بتایا ہے کہ بھئی رسول نے کیا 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 ہے. آپ کی ایک ایک ادا کو صحابہ کرام نے اپنے دل و دماغ میں بٹھا لیا اور انہیں لکھنے کی بھی ضرورت نہیں تھی، دیکھ لیا اس پر عمل کرنا شروع کر دیا تو لکھنے کی کیا ضرورت،
بعض لوگ کہتے ہیں بات بات ادائیں نہیں لکھی گئیں، ارے لکھنے کی کیا ضرورت ہے؟ جب اس کو پوری زندگی میں سمو دیا گیا تو لکھنے کی کیا ضرورت ہے؟ لکھنے سے بہترین تو یہ کہ اس پر عمل کر لیا جائے، یاد رہتا ہے۔ اب دیکھو حج کے طریقے لکھے ہوئے ہیں، لیکن ہر سال باقاعدہ حج کی کلاس ہوتی ہے، آپ فلاں جگہ جائے تو یہ کرنا ہے، فلاں جگہ جائے تو، اس لیے کہ آپ نے زندگی میں ایک ہی بار وہ کیا ہے۔ لیکن نماز، نماز کے بارے میں آپ کو معلوم ہے کہ بھئی رکوع پہلے ہے، سجدہ بعد میں ہے، سجدے دو ہیں، رکوع ایک ہے، وغیرہ وغیرہ، اس لیے کہ بار بار آپ کوشش کرتے ہیں، تو لکھنے کی ضرورت نہیں۔ یہاں تک کہ صحابہ کرام نے آپ کی ایک ادا کو اس طرح جذب کر کے بتایا ہے کہ نبی نے یہ بات کہی مسکراتے ہوئے، نبی نے یہ بات کہی جب آپ اپنے دہنے پہلو کے اوپر لیٹے ہوئے، نبی کھڑے ہوئے، نبی بیٹھے، نبی مسکرائے، نبی ہنسے، نبی اس طرح چلے، ایک ایک ادا کو صحابہ کرام نے محفوظ کر لیا۔ اسی وجہ سے اللہ تبارک و تعالی نے ان کے ایمان کو ہدایت کا معیار مطلق قرار دیا، فرمایا فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اهْتَدَوْا، اگر تمہارا ایمان ہمارے نبی کے صحابہ کے ایمان کی طرح ہے تو ہدایت یافتہ ہو۔ اللہ، یہ نہیں کہا گیا کہ ہمیں ایمان وہ مطلوب ہے جو میرا رسول لایا ہے، نہیں، رسول سے جن لوگوں نے ایمان کو حاصل کیا اس ایمان کو، ان کے ایمان کو ہدایت کا معیار مطلق قرار دیا گیا۔ فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اهْتَدَوْا، میرے نبی کے صحابہ جس طرح ایمان لائے وہ ایمان معتبر ہے، تو ظاہر ہے کہ صحابہ کرام جس طرح ایمان لائے وہ ایمان معتبر ہے، تو صحابہ کرام نے جس طرح عمل کیا وہ عمل معتبر ہے۔ اور کسی شخص کے بارے میں نہیں کہا گیا ہے کہ ان کا ایمان معتبر ہے، ان کا عمل معتبر ہے، قطعا نہیں۔ تو رسالت کو درمیان سے نہیں نکالا جا سکتا، یہی وجہ ہے کہ توحید، رسالت اور آخرت، یہ تینوں چیزیں لازم و ملزوم ہیں، تینوں میں سے کسی ایک کا انکار تینوں کا انکار ہے۔ اسی وجہ سے اللہ تبارک و تعالی نے ان تینوں کے بیان میں کافی تفصیل ارشاد فرمائی ہے، اور ان تینوں کے اوپر ایسے محکم دلائل پیش کیے ہیں کہ جن دلائل کو ریفیوٹ نہیں کیا جا سکتا، اس کی تردید نہیں کی جا سکتی، رد نہیں کیا جا سکتا۔ میں نے یہ بتایا تھا کہ کوئی چیز خود بخود نہیں ہوتی، خود بخود نہیں ہوتی، اس لیے کہ یہ قاعدہ ہے، ایک بچہ بھی جانتا ہے، سائنس پڑھنے والا ایک بچہ بھی جانتا ہے کہ اگر اصل کے اندر وہ وصف نہ ہو، موجد کے اندر وہ وصف نہ ہو، تو ایجاد کے اندر وہ وصف نہیں آ سکتی، یہ قاعدہ ہے۔ پھر سے سنو، اصل کے اندر اگر وہ وصف موجود نہیں ہے تو وصف کی جو فرع ہے، اصل کی جو فرع ہے، اس فرع کے اندر وہ چیز نہیں آ سکتی۔ اس کو کس طرح سمجھاؤں؟ اس طرح سمجھیے کہ میری جیب میں ایک پیسہ نہیں ہے تو میں دوسرے کو کیا دے سکتا ہوں؟ ارے بھائی، کسی دوسرے کو کچھ دینے کے لیے آپ کی جیب میں پیسہ ہونا چاہیے کہ نہیں؟ تو ایک تہی دست، تہی دست کو کیا دیتا ہے؟ ایک آدمی خالی ہاتھ ہو تو وہ دوسرے کو کیا دے سکتا ہے؟ ایسے ہی اگر اصل کے اندر وہ چیز نہیں ہے تو فرع کے اندر وہ چیز آ ہی نہیں سکتی۔ تو میں یہ پوچھتا ہوں کہ اتفاق سے ہم ہو گئے ہیں، اتفاق سے، اتفاق کے اندر کیا چیز ہے؟ اتفاق یعنی مادہ، مادہ بہرا ہے، گونگا ہے، بے جان ہے۔ بتائیے، مادہ اگر بہرا ہے تو ہمیں کان کیسے دے سکتا ہے؟ مادہ اگر گونگا ہے تو ہمیں زبان کیسے دے سکتا ہے؟ مادہ اگر مردہ ہے تو وہ ہمیں زندگی کیسے دے سکتا ہے؟ پتہ یہ چلا کہ زندگی ہمارے اندر موجود ہے تو جو ہماری اصل ہے، جس نے ہمیں یہ زندگی دی ہے، خود زندہ ہونا چاہیے۔ اسی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے آیت الکرسی کے اندر جو اپنی وحدانیت کی پہلی دلیل دی ہے، وہ حی ہے، وہ اللہ لا الہ الا ہو، اللہ کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں۔ کیوں؟ سوال، الحی اس لیے کہ وہ زندہ ہے۔ اللہ اکبر، سوال یہ پیدا ہوا کہ سارے لوگ بھی تو زندہ ہیں، ہم بھی تو زندہ ہیں۔ ارے، بتایا گیا کہ تیری زندگی کسی کی دی ہوئی ہے، یہی وجہ ہے کہ وہ زندگی تجھ سے لے لی جاتی ہے۔
تجھے نہ زندگی دینے میں اختیار ہے نہ لینے میں اختیار ہے، تجھے زندگی کسی نے دی ہے، جس نے دی وہ لے لیتا ہے، تو تمہاری زندگی یہ تو عارضی ہے، اور وہ الحی ہے، ہمیشہ سے زندہ ہے اور ہمیشہ زندہ رہے گا، یہ اس کی وحدانیت کی پہلی دلیل ہے۔ اسی وجہ سے آیت الکرسی کی فضیلت بہت ہی زیادہ ہے، شیطان سن لیتا بھاگ جاتا ہے، اس کی پہلی دلیل الحی ہے، اللہ لا الہ الا ہو، اللہ کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں، پہلی دلیل الحی، اس لیے کہ وہ زندہ ہے، یعنی دینے کے لیے، معبود ہونے کے لیے زندہ ہونا ضروری ہے۔ اب دیکھیے صاحب قبر میں چلے گئے، ارے بھائی یہ مرا نہیں تھا تو قبر میں کیسے گیا، اس کا مطلب ہے اب اس کے پاس زندگی نہیں ہے، تبھی تو آپ نے اسے زمین میں دفن کر دیا، جب تک وہ زمین پر چل رہا تھا تب تک آپ نے اسے دفن نہیں کیا، کیوں؟ اس لیے کہ وہ زندہ تھا۔ آپ نے دفن کیوں کر دیا؟ اس لیے کہ وہ مردہ ہے، ظاہر ہے کہ جو اپنی زندگی کا مالک نہیں ہے وہ آپ کو کیا دے سکتا ہے، آج وہی سب چل رہا ہے، جو کچھ نہیں دے سکتے انہی سے سب کچھ مانگا جا رہا ہے، اور جو سب کچھ دے سکتا ہے اس کے در پہ کوئی نہیں آتا ہے، بھیڑ لگی رہتی ہے جو کچھ نہیں دے سکتا، اور ویران ہے مسجدیں، ویران ہے وہ جگہیں جہاں سب کچھ ملتا ہے۔ اللہ اگر سجدے میں جا کر ہاتھ اس طرح اٹھ جائیں آنسوؤں کے ساتھ، جو چاہو منوا لو اللہ سے، دیتا ہے، مانگنے کا سلیقہ تو ہونا چاہیے، مانگنے کا طریقہ ہی نہیں، کیا ملنا، جہاں سب کچھ ملتا ہے میں کوئی دکھائی نہیں دیتا، اور جہاں کچھ نہیں ملتا ہے بھیڑ لگی ہوئی مردوں اور عورتوں، ارے جو اپنی زندگی کے مالک نہیں ان سے سب کچھ مانگا جا رہا ہے۔ ایک بڑی اچھی کتاب نکلی تھی، کیا مردے سنتے ہیں، اس میں جانتے ہیں ایک سوال کیا گیا ہے کہ توحید کی سب سے مضبوط دلیل کون سی ہے، توحید پہ لوگ بہت تقریر کرتے رہتے ہیں نا، اس میں سوال کیا گیا کہ توحید کی سب سے بڑی دلیل، کہ اس سے بڑی دلیل ہو ہی نہیں سکتی، کیا ہے؟ موت ہے، جواب دیا گیا موت ہے، توحید کی سب سے بڑی دلیل موت ہے۔ نبی کا انتقال ہوا، نبی کی روح نکلی، آپ خود نہیں نہا سکے، آپ کو نہلایا گیا، آپ خود زندگی بھر کپڑے پہنتے رہے، آپ خود کپڑا نہیں پہن سکے، آپ کو کپڑا صحابہ کرام نے پہنایا، آپ جس قبر میں دفن کیے گئے آپ نے خود نہیں کھودا اسے، صحابہ کرام نے کھودا، آپ خود چل کر قبر میں نہیں گئے، باقاعدہ صحابہ کرام کے نام ہیں، نہلایا کس نے، باقاعدہ نام ہے کہ اتارا کس نے، باقاعدہ بیان کیا گیا کہ قبر کیسی بنائے گی، شک کی تل حدی تھی، آپ کو معلوم ہے ساری چیزیں، آپ کو معلوم ہے۔ تو جو مرنے کے بعد کچھ نہ کر سکتا ہو، نہ نہا سکتا ہو، نہ کپڑے بدل سکتا ہو، نہ قبر میں خود جا سکتا ہو، وہ قبرستان جانے تک کے لیے انسانوں کا محتاج ہے، بتائیے اس نبی سے مانگ رہے ہیں لوگ، ارے جب نبی کچھ نہیں دے سکتا تو دوسرے لوگ تو اس کے سامنے کچھ بھی نہیں ہے، وہ کیا دے سکتے، جب نبی نہیں دے سکتا تو دوسرے لوگ کیا دے سکتے۔ اور اس کو بڑے پیارے انداز میں امام الموحدین سیدنا خلیل علیہ السلام، ابراہیم علیہ السلام نے توحید کی حقیقت کو سمجھایا ہے اپنی قوم کو، فلما راى القمر بازغا قال هذا ربي، چاند کو دیکھا، پہلے ستارہ نکلا ڈوب گیا، کہا کہ میں ڈوبنے والوں کو پسند نہیں کرتا، اچھا چاند نکلا، فلما راى القمر بازغا قال هذا ربي، چاند کو روشن دیکھا کہ ہاں یہ میرا رب، لیکن جب وہ ڈوب گیا کہا کہ ہاں ڈوبنے والا معبود نہیں ہو سکتا، اور جب سورج نکلا بازغتن چمکتا ہوا ہذا ربی ہذا اکبر، یہ میرا رب ہے، یہ سب سے بڑا رب، اب تک جتنے تھے نا چاند سے بھی بڑا ہے اور ستارے سے بھی بڑا ہے، تو یہ سب سے بڑا رب ہے۔ فلما افلت، وہ بھی ڈوب گیا، افول جانتے ہیں عربی میں کس کو بولتے ہیں، عربی کا طالب علم جانتا ہے، افول کا مطلب ہوتا ہے پہلے کوئی چیز دکھائی دے بعد میں ڈوب جائے، افول کس کو بولتے ہیں، افول کہتے ہیں پہلے کوئی چیز دکھائی دے پھر چھپ جائے، یعنی چھپنے سے پہلے اس کا دکھائی دینا ضروری ہے، دکھائی دینے کے بعد چھپ جائے تو اس کو عربی میں افول کہتے ہیں، جیسے ستارہ دکھائی دیا اس کے بعد چھپ گیا تو وہاں افول کا لفظ استعمال کیا گیا، دکھائی دے پھر چھپ گیا، چاند پہلے دکھائی دیا پھر چھپ گیا، وہاں افول کا لفظ استعمال کیا گیا، سورج پہلے دکھائی دیا
پھر چھپ گیا. وہاں افول کا لفظ استعمال کیا گیا. ابراہیم علیہ السلام نے سمجھایا کہ دکھائی دیے جانے کے بعد اگر کوئی چھپ جائے تو عبادت کے لائق نہیں ہوتی. بابا زندگی بھر زمین پر چلتے رہے, دکھائی دیتے رہے, اور اب جب منو من مٹی کے نیچے چلے گئے تو یہ بھی افول ہے, اس لیے کہ دکھائی دینے کے بعد کوئی چیز نہ دکھائی دے وہ آفلین میں سے ہے. اور سیدنا خلیل علیہ السلام نے بتا دیا کہ کوئی چیز دکھائی دینے کے بعد اگر چھپ جائے تو وہ آفلین میں سے, اور آفلین معبود نہیں ہو سکتے. دکھائی دینے کے بعد چھپ جانا اس بات کی دلیل ہے کہ اس سے اوپر کوئی دوسرا متصرف ہے جو اس کو چھپا رہا ہے, ظاہر کر رہا ہے. نہ اپنی مرضی سے نکل رہا ہے, نہ اپنی مرضی سے ڈوب رہا ہے. کیا دلیل ہے اللہ. آپ کلوز رب الفلق پڑھتے ہیں؟ فلق کا مطلب سمجھتے کیا ہوتا ہے؟ فلق پڑھنا ضروری ہے, غور سے پڑھنا. قرآن کو سطحی طور پر نہیں پڑھنا چاہیے. دنیا کی سب سے عجیب و غریب کتاب ہے. ایک بہترین سے بہترین کتاب کو آپ پڑھ لیجیے. میں نے سینکڑوں ناولس پڑھی ہیں. دیکھتے کہتے ہیں کہ بھائی اس سے بہترین کتاب نہیں لکھی گئی. پڑھنے کے بعد دوبارہ پڑھنے کا جی نہیں کہتے, پڑھ لیا اٹھا کر کے ڈالیں. لیکن قرآن حکیم کے الف آپ تو چھوڑیے, بسم اللہ الرحمن الرحیم پورا چھوڑیے. بسم اللہ کی بے کے اوپر آدمی ٹھہر جاتا ہے, اگر بے کے اوپر ٹھہر جاتا ہے کہ یہاں اور کوئی پریپوزیشن کیوں نہیں استعمال کیا گیا. پھر اسم کے اوپر بحث ہوتی ہے, پھر رحمان کے اوپر بحث ہوتی ہے, پھر رحیم کے اوپر بحث ہوتی ہے, اور جتنا آپ پڑھتے جائیں ویسے ویسے نکات نکلتے رہتے ہیں. اتنی حیرت انگیز کتاب ہے, اتنی عجیب و غریب کتاب ہے. فلک کا مطلب سمجھتے ہیں ہم لوگ کیا ترجمہ کرتے ہیں؟ آپ کہہ دیجئے کہ میں پناہ چاہتا ہوں صبح کے رب کی. یہ ایک تقریبی ترجمہ ہے. تقریبی ترجمہ سمجھتے ہیں نا, قریب قریب یہی معنی ہے. تقریبی ترجمہ کے کیا مطلب ہوتا ہے؟ قریب قریب یہی معنی ہے, ایگزیکٹ وہی معنی نہیں. تو گویا کہ فلک کا ترجمہ ہم کیا کرتے ہیں؟ آپ کہہ دیجئے اے ہمارے حبیب میں پناہ چاہتا ہوں فلق کے رب, صبح کے رب کی. یہ صبح کا ترجمہ جو آپ نے کیا فلق کا, یہ تقریبی ترجمہ ہے, ایگزیکٹ ترجمہ نہیں. اس کا ایگزیکٹ ٹرانسلیشن نہیں ہے, اس لیے کہ ایگزیکٹ ترجمہ جب کرنے جائیں گے نا تو میرا خیال ہے کہ 10-15 صفحات لگ جائیں گے خالی فلق کو سمجھانے کے لیے. فلق کا مطلب سمجھاتا ہوں. فلق کا مطلب ہے کوئی ایک چیز ہے ایسے, کوئی ایسے ایسی چیز ہے ایسے, یہ دو حصوں میں تقسیم ہو جائے ایسے ایسے ایک. اور تقسیم ہی صرف نہ ہو بلکہ تقسیم ہونے کے بعد بیچ سے ایک دوسری چیز نکلے. دیکھیں ایک ہی چیز ہے یہ, برابر, ہینڈ کچف. اب ہینڈ کچف اس طریقے سے, اب یہ دو حصوں میں بٹ گیا اور بیچ سے ایک دوسری چیز نکلی. یہ ایک ہے, یہ دو حصوں میں تقسیم ہونے کے بعد ایک دوسری چیز نکل رہی ہے. تو ایک چیز دو حصوں میں پھٹے اور اس سے ایک دوسری چیز نکلے, دیٹ از کالڈ فلق. اس کو کہتے ہیں فلق. یہ وجہ ہے قرآن حکیم میں جہاں جہاں یہ لفظ استعمال ہوا ہے, اس لفظ کو آپ دیکھیے, ان اللہ فالق الحب والنوا. اے کیا ساتویں پارے میں کیا ہے فرمایا, ان اللہ فالق الحب والنوا, بے شک اللہ دانے کو پھاڑنے والا ہے. اب آپ ذرا گیہوں کے دانے کو دیکھیے, گیہوں کا دانا ہے. اب یہ گیہوں کا دانا ہے, اس کو پھاڑتا ہے اللہ. یہ دو حصوں میں پھٹ گئے اور بیچ سے ایک دوسری چیز نکل رہی ہے, کوپل. کوپل نکل رہی ہے. اچھا, ایک بڑی عجیب و غریب چیز علامہ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے تفسیر الموغوزتین میں فرمایا. موغوزتین کی تفسیر کی ہے, قلوز رب الناس کی بھی اور قلوز رب الفلق کی بھی, امام ابن تیمیہ کی بھی ہے اور امام ابن قیم کی بھی, اور اس کا ترجمہ بھی ہو چکا ہے. آپ دیکھ لیجئے بڑا عجیب و غریب استدلال فرمایا ہے. بولے کہ یہ گیہوں کا دانہ تھا, اب اس کو دو حصوں میں پھاڑا گیا. سوال یہ ہے کہ یہ گیہوں کا یہ دانہ اس طریقے سے تھا, بند تھا, اب یہ پھٹا کیسے؟ اس لیے کہ یہ اثر ہے, اور اثر کے لیے کسی مؤثر کا ہونا ضروری ہے. یہ دیکھو اللہ کے وجود پر دلیل لیجیے, نہیں سمجھے. ارے بھائی یہ گیہوں کا یہ دانہ ہے, ایسے ہے یہ بند ہے, اب یہ پھٹا, یہ پھٹنا کیا ہے؟ یہ اثر ہے. ارے بھائی ایک اینٹ ہے, ایک اینٹ ہے, اب اس کو دو ٹکڑے کرنے ہیں. اب آپ نے ایک ہتھوڑے سے
اس اینٹ کے اوپر پرہار کیا, چوٹ پہنچائی, مارا. اب وہ اینٹ دو حصوں میں تقسیم ہو گئی. سوال یہ ہے کہ اینٹ جو دو حصوں میں تقسیم ہوئی کس کی وجہ سے؟ ہتھوڑے کی وجہ سے. تو ہتھوڑا یہ مؤثر ہے, اور یہ اینٹ کا دو ٹکڑوں میں تقسیم ہو جانا دیٹ از کالڈ اثر. اب ظاہر ہے کہ اثر کے لیے کسی مؤثر کا ہونا ضروری ہے. ظاہر ہے کہ یہ دانا جو پھٹا ہے یہ اثر ہے, اور پھاڑنے والا ایک ہونا چاہیے مؤثر. کون ہے یہ کوئی نہیں بتاتا ہے, یہ کوئی نہیں بتاتا, قرآن بتاتا ہے. سوال گھومتا رہتا ہے آدمی کے ذہن میں, کون کرتا ہے یہ؟ قرآن بالکل تصفی بخش جواب دیتا ہے, ان اللہ فالق الحب والنوا, بے شک اللہ تبارک و تعالی دانے کو پھاڑ کر اس سے اسی کے مثل ایک چیز نکالنے والا ہے. اللہ کے وجود پر دلیل ہوئی. اثر کے لیے مؤثر کا ہونا ضروری نہیں, تو دانا نہیں پھٹتا, وہ تو ایسے ہی ہے. پھٹا کیسے؟ اثر ہونا ضروری, ہتھوڑا ہونا, اس سے پہلے مؤثر ہونا ضروری. اچھا, اس سے باس بادل موت پر, مرنے کے بعد زندگی پر بڑا پیارا استدلال کیا گیا, سمجھ رہے ہیں؟ اس میں تقریباً سب کسانی ہیں, ہم لوگ بھی کسانی. جی, یہ دانا کب پھٹتا ہے؟ جب زمین کے اندر چلا جائے. یہ دیکھ سامنے کی بات, یہ دانا گیہوں کا اگتا کب ہے؟ جب اسے زمین کے اندر ڈال دیا جائے. یہ ایسے ہی ہے جیسے مرنے کے بعد انسان کو قبر میں ڈال دیا گیا, گیا یہ نہیں اگ سکتا زمین کے اندر جب تک پانی نہ ڈالا جائے. پانی نہ ڈالا جائے, یہ پانی سور ہے. فَإِذَا نُفِخَ فِي السُّورِ, جب سور میں پھونک ڈال دیا جائے گا سارے مردے زمین سے نکل آئیں گے. تو یہ جو پانی ہے یہ پانی سور کی طرح ہے, اسرافیل کے سور پر سارے مردے نکل پڑیں گے. معلوم ہے یہ پانی ضروری ہے, یہ جب تک سور نہیں پھونکا جائے گا تب تک وہ مردہ باہر نہیں نکلتا. اب تیسرا نقطہ جو بہت گہرا ہے باس بادل موت پر, زمین کے اندر یہ جو دانہ گیا ہے کوپل کب نکلے گی؟ جب وہ گیہوں کا دانہ سڑ جائے, گل جائے, ختم ہو جائے. اس کے سڑنے گلنے کے بعد ہی ایک دوسری چیز نکلتی ہے, اور بہت گہرا نقطہ کہ یہ چیز جو تھی دانہ, یہ جب سڑ گیا ہے, سڑ گل کر کے مٹی میں مل گیا دانہ, تب وہاں سے کوپل نکلی. اب بتائیے کوپل بہتر ہے کہ وہ گیہوں بہتر ہے جو سڑ گیا؟ ارے یہ کوپل بہتر ہے, وہ تو سڑ گیا نا. پتا یہ چلا کہ مرنے کے بعد جو زندگی ہے وہ اس زندگی سے کہیں اچھی ہے, وہ تو ہریا ہے, ہریالی ہے, ہری ہری ہے, اور یہاں تو سب کچھ سڑ گیا ہے, تو کون سی زندگی بہتر ہے؟ یہ والی سڑیلی سڑی ہوئی زندگی, یا وہ کہ ایک کوپل نکلی. اب اس کی حیات دیکھو, بڑھتی رہتی ہے, بڑھتی رہتی ہے, بڑھتی رہتی ہے, بڑھتی رہتی ہے, اور اس کی خوبصورتی دیکھو, تو سڑ گیا. تو گویا کہ آخرت کی جو زندگی ہے وہ اس زندگی سے کہیں زیادہ بہتر ہے. ایک نقطہ بتاؤں, قرآن حکیم پڑھنے کے بعد ملا حضرت موسیٰ علیہ السلام, یہ بنی اسرائیل کو لے کر کے جا رہے ہیں, راتوں رات بھاگ پڑے تاکہ فرعون کے پنجے استبداد سے خود کو اور بنی اسرائیل کو بچائیں. یہ بحر احمر پر پہنچ گئے, بحر احمر کو پار کرنا, دریائے نیل نہیں ہے, وہ نیل نہیں پار کیا, بحر احمر کو پار کیا. انہوں جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ بحر نیل کو پار کیا, غلط ہے, وہ بحر احمر کو پار کر کے پھر وادی سائنا میں گئے. تو یہ بحر احمر کے اوپر پہنچ گئے, سامنے سمندر ہے اور پیچھے فرعون کا لشکر ہے. پتا چل گیا ان کو, پتا چل گیا. جب بنی اسرائیل نے یہ دیکھا, توحید دیکھو کتنی کمزور ہے ان بندوں کی. قرآن پڑھنے کے بعد عجیب سا لگتا ہے, بہت عجیب سا لگتا ہے. تو کہنے لگے قال اصحاب موسیٰ انا لمدرکون, موسیٰ کے ساتھیوں نے کہا ارے کہاں لا کر تم نے پھنسا دیا بھائی, انا لمدرکون, اب تو ہم پکڑ لیے گئے. یہ دیکھو سامنے سمندر ہے, پیچھے فرعون کا لشکر ہے, یہ تو چکی کے دو پاٹوں کے درمیان لا کر تم نے کھڑا کر دیا ہے. موسیٰ کے اوپر برس پڑے. جانتے ہو آگے جملہ ان کا کیا ہے؟ وہ جملہ توحید کا جملہ ہے, اے ہے, کوئی قرآن پڑھے تو سمجھ میں آئے. قال
تو موسیٰ نے ان کے جواب میں کہا کلا، ہرگز نہیں، ان معی ربی، میرے ساتھ میرا رب ہے. اب میں یہ سوال کر سکتا ہوں کہ یہ کیوں نہیں کہا کہ ہرگز نہیں ہمارا رب ہمارے ساتھ ہے، ہمارا رب ہمارے ساتھ نہیں کہا، میرا رب میرے ساتھ ہے. ارے بھائی ساتھ میں تو پورے ساتھی ہیں، پورے بنی اسرائیل. کہا گیا کہ ان کی توحید گڑبڑ ہے، اس وجہ سے یہ اس لائق نہیں ہے کہ اس میں ان کو شامل کیا جائے. لہذا حضرت موسیٰ نے یہ فرمایا ان معی ربی سیہدین، میرا رب میرے ساتھ ہے. ارے یہاں تو ساتھی بھی ہیں نا، ان کو شامل کر لینا چاہیے تھا نا. اور ایک نقطہ اور بتاؤں، جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اسی کیفیت میں ہیں، سامنے دشمن ہے اور آپ غار میں چھپے ہوئے ہیں، وہی سچویشن. اور ایک نقطہ اور بتاتا ہوں، پورا قرآن انہی نکات سے بھرا ہوا ہے، دنیا کی کوئی کتاب ایسی نہیں. ہم سائنس پڑھتے ہیں عجیب پھیکی پھیکی سی لگتی ہے، ہم میتھ پڑھتے ہیں پھیکا پھیکا سا لگتا ہے، ساری چیزیں پڑھ کر اور ڈاکٹر بھی بن کے کیا ہے، اگر آپریشن کرنا بھی نہیں رہتے تو آپریشن کر دیتا ہے. ایسا لگتا عجیب سب معاملہ ہو چکا ہے، رحم دل سے نکل چکا ہے، ساری چیزیں دل سے نکل چکی. وہ پڑھائی پڑھ رہی ہے، وہ مروت ختم کر دے، رحم ختم کر دے، شفقت و ہمدردی اور تعاطف یہ ختم کر دے. وہ پڑھائی ہم پڑھ رہے ہیں. قرآن حکیم ایسی پڑھائی ہے جو ڈائریکٹ دل کو بناتی ہے. یہی جب دل خراب ہو جاتا ہے آدمی تو کیا بتایا جائے آپ کو. ایک حوض ہے اور اس میں آپ نے مچھلیاں ڈال رکھی ہیں، اسے کھانا دیتے رہتے، کھانا دینے کی وجہ سے مچھلیاں زندہ رہتی. اب آپ کیا کرتے ہیں، اس کے اندر زہر ڈال دیتے، ساری مچھلیاں اس زہر کی وجہ سے مر جاتی ہیں. دل کا حال اسی حوض کی طرح ہے، اور ہمارے خیالات، ہمارے جذبات، ہمارے اعمال ان مچھلیوں کی طرح ہیں. اگر دل زہریلا ہو جائے تو ہمارے خیالات زہریلے ہو جاتے ہیں، ہماری مروتیں زہریلی ہو جاتی ہیں، ہماری شفقتیں زہریلی ہو جاتی ہیں. ایک سادی سی بات، ایک سیدھی سی حقیقت، سمجھ میں آ رہا ہے نا. ہاں یہ حال ہے، یہ دل خراب ہو جاتا ہے اور قرآن اسی دل کو بناتا ہے. اسی وجہ سے قرآن دل کے اوپر اترا ہے. وَإِنَّهُ لَتَنزِيلُ رَبِّ الْعَالَمِينَ نَزَلَ بِهِ الرُّوحُ الْأَمِينُ عَلَىٰ قَلْبِكَ لِتَكُونَ مِنَ الْمُنذَرِينَ. اے ہمارے حبیب، یہ قرآن آپ کے دل کے اوپر نازل ہوا ہے، اس لیے قرآن دل کو بناتا ہے. کہاں تھے؟ اللہ اصحاب موسیٰ اِنَّا لَمُدْرَكُ، وہی سچویشن. اور ایک نقطہ اور بتاتا ہوں کہ قرآن حکیم میں سب سے زیادہ کس نبی کا تذکرہ ہے اور اس کی امت کا تذکرہ ہے؟ صرف اور صرف موسیٰ. موسیٰ. اور ایک نقطہ اور بتاتا ہوں، وہ ایک اسٹیج کے اوپر تھے، اس اسٹیج پر سے ان کو ہٹا کر کے ہم کو لا کر اس اسٹیج کے اوپر کھڑا کیا گیا. بنی اسرائیل میں بتایا گیا معراج کی رات کو بنی اسرائیل کو عظمت کے، سیادت کے، قیادت کے، امارت کے اسٹیج سے ہٹا کر کے امت محمدیہ کو اس اسٹیج پر لا کر کھڑا کر دیا گیا. کیوں؟ اسی دن تو امامت فرمائی ہے ہمارے نبی نے تمام انبیاء کی. یہ اس بات کی دلیل ہے کہ اب سارے انبیاء کی شریعت منسوخ ہیں، سارے لوگ اسٹیج سے اتار دیے گئے ہیں، اب صرف امت محمدیہ اس اسٹیج کے اوپر ہے. آپ کو اچھی طرح معلوم، امامت کرنا اس بات کی دلیل ہے کہ آپ سب سے آگے ہیں، سارے انبیاء کی شریعت منسوخ ہو چکی ہیں، اب ایک شریعت قیامت تک چلے گی، وہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت. اب کوئی شریعت چلنے والی نہیں، ساری شریعت منسوخ کر دی گئی. اور دلیل تمام انبیاء کی امامت. اسی رات کو ہمیں اس اسٹیج کے اوپر کھڑا کر دیا گیا ہے، یہ بتانے کے لیے کہ دیکھو کردار بدلے ہیں، اسٹیج وہی ہے. اسٹیج وہی ہے، صرف کردار بدل گئے ہیں. اگر تم وہی حرکتیں کرو گے جو بنی اسرائیل نے کی ہے تو تم کو بھی عظمت کو اس اسٹیج سے اتار دیا جائے گا. اتار دیے گئے. آج پوری دنیا میں مسلمان کس قسم کرسی کے عالم میں، اہل نظر کے اوپر مخفی ہیں، کلیجہ منہ کو آ جاتا ہے، جی نہیں کہتا کہ عالم کا سیناریو دیکھا جائے، عالم کا منظرنامہ دیکھا جائے. ڈر لگتا ہے دیکھتے ہوئے، ڈر لگتا ہے. پہلے عالم یہ تھا کہ ہمارا ایک بادشاہ مامون الرشید اعظم جب قسطنطنیہ کے قیصر کو خط لکھتا تھا، جانتے کیا لکھتا تھا؟ یا کلب روم، او ڈاگ آف روما، اے روم کے کتے. یہ اس کے جبروت کا عالم تھا. کہاں سے کہاں آ گئے ہیں ہم؟ آج ہر ملک 55 سے زیادہ ممالک ہیں، بھیک مانگ رہے ہیں، بھیک مانگ رہے ہیں. کیوں؟
اس لیے کہ تمام ممالک کا راست رشتہ اللہ سے کٹ چکا ہے. بس دنیا کے حوض سے, چاہے وہ اردگان ہو چاہے کوئی بھی ہو, سارے لوگوں کو بس اقتدار کے حوض ہے. یہ جو منظر پہ سب کچھ نظر آ رہا ہے یہ ویسا نہیں ہے جو ہم دیکھ رہے ہیں. اسی وجہ سے جی نے کہتا کہ عالم کا سیناریو, عالم کا منظرنامہ دیکھا جائے, جی نے کہتا. تو سب سے زیادہ تذکرہ موسیٰ اور اس امت کا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اس امت کو اسی اسٹیج کے اوپر لا کر کھڑا کر دیا گیا ہے جس اسٹیج کے اوپر موسیٰ کی امت تھی. اور ایک نقطہ اور کہ اس امت کے ساتھ وہی کچھ ہونے والا ہے جو امت موسیٰ کے اوپر ہو چکا ہے. وہ تو حدیث میں بھی ہے, کما اتا علی بنی اسرائیل حد من نال بالنال. وہ بار بار حدیث آپ سن چکے ہیں کہ اس امت کے ساتھ وہی کچھ ہونے والا ہے جو بنی اسرائیل کے ساتھ ہو چکا ہے. اس لیے کہ اسٹیج وہی ہے, صرف کردار بدلے ہوئے ہیں. اسی اسٹیج پر لا کر کھڑا کر دیا, اسٹیج وہی ہے جہاں سے بنی اسرائیل اتارے گئے, ہم کو اسی اسٹیج پر لا کر کھڑا ہے. اسٹیج وہی ہے, کردار بدل دے. تو گویا کہ سچویشن وہی ہے جو اس وقت حضرت موسیٰ کے ساتھ بنی اسرائیل کے سامنے سمندر ہے اور پیچھے دشمن. کیا کہتے ہیں, آگے کنواں پیچھے کھائی یا پیچھے کنواں آگے کھائی, ایسا ایسا ہے. یہی حال غار ثور میں جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے, وہی خوف, وہی حالت, باہر نکل نہیں سکتے. تین دن چھپے رہے آپ, باہر نہیں نکل سکتے, دشمن آپ کی طاقت میں ہے. جانتے ہیں اس وقت کیا کہا؟ اب حضرت ابو بکر گھبرا گئے جب قدموں کی چاپ بالکل اوپر سنائی دی. ہم لوگ وہاں غار ثور کے پاس اسے کھڑے ہوئے ہیں, سامنے پہاڑ دکھ رہا ہے. ہمارے ساتھی نے کہا کہ شیخ یہ جو پہاڑی نظر آ رہی ہے یہ وہ غار ثور اس میں نہیں ہے, بلکہ اس پہاڑی کے ساتھ ایک پہاڑی ہے جو اس سے متصل ہے, اس کے اندر وہ غار ہے. یہ جو چوٹی دکھ رہی نا, اس چوٹی کے اوپر اس پہاڑ کے, وہ غار نہیں ہے بلکہ اس چوٹی کے اوپر سے ملی جلی جو ایک پہاڑی وہاں غار ہے. میں نے کہا کبھی گئے ہو؟ کہا کہ گیا تھا, تین دن سویا ہوں آ کر کے, تھک گیا تھا. نیچے کھڑے تھے, بولے کہ بکالا ہے وہاں چائے وائے پینے کے بعد, دیکھے سامنے تین دن چھپے. اور مجھے سب سے زیادہ حیرت جانتے کس طرح ہے, ایک لیڈی کے اوپر, ایک عورت کے اوپر. جہاں مردوں نے اس شریعت کا ساتھ دیا ہے وہاں عورتیں بھی پیچھے نہیں, الحمدللہ. حضرت اسما ہیں آپ کی سالی محترمہ, حضرت اسما بنت اویس, اور وہ توشہ لپیٹتی, بچتی بچاتی, گھومتی پھرتی, اس پہاڑ کے اوپر جاتی اور کھانا دے کر واپس آ جاتی. جہاں آج کا نوجوان چڑھ کر کے جب اترے تو تین دن سونا پڑے گا, یہ عورت چڑھ کر کے توشہ دے کر کے آتی تھی. کتنی قربانیاں ہیں, جلدی سے توشہ باندھنا ہوا ہجرت کے وقت, تو حضرت اسماء نے اپنا نتاق, اپنا کمر بند نکالا اور اس کے دو ٹکڑے کر دیے. ذات النتاقین کا خطاب مل گیا, ذات النتاقین دو پٹکے والی, دو پٹکے والی. اللہ, تو جہاں قربانیاں مردوں کی ہیں عورتوں کی کم نہیں, جنگ میں بھی ساتھ میں ہیں. کوئی زخمی ہو گیا تو پٹی کر رہی ہیں, پیاسوں کو پانی پلا رہی ہیں. کہاں وہ ذوق ہے؟ نوجوان تو ہمارے موبائل میں لگے ہوئے ہیں. اللہ, موبائل نے, جانتے ہیں, لوگوں سے تو ہمارا رشتہ کاٹ ہی دیا ہے, موبائل نے ہم سے ہمارا رشتہ کاٹ دیا ہے. یہ نقطہ غور کرو تو سمجھ جائے گا. لوگوں سے تو ہمارا رشتہ کٹ ہی گیا ہے, اس موبائل نے ہم سے ہمارا رشتہ کاٹ دیا ہے. لگے سبحان اللہ, وہ بھی ہم اس وقت کیا دیکھتا رہتا ہے اس کے اندر, سمجھ. مجھے چلانا نہیں آتا, ممبر رسول پر ہوں, یقین آئے گا آپ کو, مجھے میسج کرنا نہیں آتا. میں کسی کا نمبر فیڈ نہیں کر سکتا, مجھے نہیں آتا. میں واٹس اپ نہیں چلاتا, مجھے واٹس اپ آتا ہی نہیں. اسی وجہ سے مجھے مطالعے کا بہت موقع ملتا ہے. تقریباً چار بجے تک پڑھتا ہوں, ایک گھنٹہ سونے کے بعد فجر کی اذان سے پہلے اٹھ جاتا ہوں, الحمدللہ, ایک گھنٹہ سونے کے بعد. پھر اس کے بعد چائے وائے پینے کے بعد پھر گیارہ بجے تک سوتا ہوں, پھر آفس ہے, پھر اسکول ہے وغیرہ وغیرہ, پورا ایک روٹین. تو وہی سچویشن ہے جو اس وقت موسیٰ اور بنی اسرائیل کے ساتھ تھے, سامنے سمندر ہے اور پیچھے دشمن. وہاں انہوں نے کہا کہ پکڑ لیے گئے. موسیٰ کہتے ہیں انما یا ربی, میرا رب میرے ساتھ ہے. اور جب قدموں کی چاپ حضرت صدیق نے سنی اور گھبرا گئے, انہیں اپنی جان کی فکر نہیں رسول کی فکر ہے کہ میرے رسول کو کچھ نہ ہو جائے.
اب ایک عورت کا تذکرہ اور آ گیا، نبی کا انتقال ہو چکا ہے، پتہ یہ چلا کہ آپ کی ماں، ماں ہی ہیں ام ایمن، حضرت عبداللہ کی لونڈی، آپ کے والد عبداللہ کی لونڈی ام ایمن، ماں کی طرح مانتے تھے آپ، ماں سمجھتے تھے آمنہ کے انتقال کے بعد، پتہ یہ چلا کہ وہ رو رہی، رو رہی، حضرت ابو بکر کو معلوم ہوا، حضرت عمر کو معلوم ہوا، لوگوں نے کہا بھر روتی جا رہی ہے، آئے کہا کہ آپ کیوں رو رہی ہیں، ایک دن آپ کو جانا ہی تھا، اس لیے کہ آپ جس کام کے لیے بھیجے گئے تھے وہ کام ہو چکا، اور جب کام ہو چکتا ہے تو جس کام کے لیے جو بھیجے رہتا ہے اس کو بلا لیتا ہے، آپ کا کام ختم ہو گیا تو بلا لیا گیا، تو آپ رو کیوں رہی ہیں؟ جانتے ہیں اس عورت نے کیا جواب دیا؟ ہمارے بڑے بڑے علماء یہ جواب نہیں دے سکتے، کیا جواب دیا؟ میں اس بات پر نہیں رو رہی ہوں کہ نبی اس دنیا سے چلے گئے، میں اس بات پر رو رہی ہوں کہ آسمان سے وحی کا سلسلہ ختم ہو گیا ہے۔ ہمارے علماء جنہوں نے سینکڑوں کتابیں پڑھ لکھی یہ جواب نہیں دے سکتے۔ توحید کیسی کیسی حقیقتیں سمجھاتا ہے، آپ کو معلوم ہے؟ آپ نے شریعت پڑھی؟ ارے شریعت پڑھو، آپ قرآن پڑھو، ساری چیزیں واضح ہو جاتی ہیں۔ بہت کم آپ نے پڑھا ہے، بہت کم پڑھا ہے آپ کو، بہت کچھ، بہت بالکل زیرو، آپ کی معلومات بالکل زیرو پر زیرو، کچھ نہیں جانتے آپ کو، کچھ نہیں معلوم، توحید کی حقیقت تک سے آپ ناواقف ہیں، جانتے ہیں؟ آگے سمندر، دیکھو ہم پھر وہیں آ جا رہے ہیں، سمندر پیچھے دشمن، بالکل وہی سچویشن جو غار ثور میں نبی کی ہے، قدموں کی چاپ سنائی دی، حضرت صدیق نے سر اٹھا کر کے دیکھا، گھبرا گئے، کہا کہ اے اللہ کے رسول، لگتا ہے کہ ہم پکڑ لیے جائیں گے، اس لیے کہ دشمن بالکل سر پر آ چکا ہے، اگر اس نے نیچے دیکھ لیا تو ہم پکڑ لیے جائیں گے۔ دیکھ، جانتے اس وقت آپ نے کہا لا تحزن ان اللہ معنا، میں ہی نہیں کہا غم مت کر بے شک اللہ میرے ساتھ ہے، نہیں، یہ کہا کہ بے شک اللہ ہمارے ساتھ ہے۔ موسیٰ نے یہ نہیں کہا، اس لیے کہ اصحاب موسیٰ کی توحید کمزور تھی، اور نبی نے کہا اللہ ہم، انہوں نے کہا میرا رب میرے ساتھ ہے، اور نبی نے کیا فرمایا؟ غم نہ کر، اللہ ہمارے ساتھ ہے۔ انہوں نے کہا میرے ساتھ ہے، انہوں نے کہا ہمارے ساتھ ہے، کیا مطلب؟ حضرت ابو بکر کی توحید معلوم ہوئی کہ توحید کہتے کس کو، کچھ سمجھ میں آ رہا ہے کہ نہیں؟ مئی اور مانا کا فرق سمجھ میں آتا ہے؟ کلا ان مئی ربی سیہدین، میرا رب، اور یہاں کہہ رہے ہمارا رب ہمارے ساتھ، وہاں کہا مئی میرے ساتھ، یہاں کہا مانا ہمارے ساتھ، مئی اور مانا کا فرق سمجھ میں آتا ہے؟ یا متکلم کا جمع متکلم کا، اللہ، توحید سمجھ میں آتی ہے قرآن پڑھنے کے بعد۔ ہاں تو اب ہم وہاں آ رہے ہیں، فلک پر آ رہے ہیں، سامنے دریا ہے، پیچھے دشمن، توحید کا معاملہ ختم ہو گیا، پتہ چل گیا کہ ان کی توحید ان بوگس لوگوں کی بہت خراب ہے، کہہ تو دیا میرا رب میرے ساتھ، ساتھ کیسے ہے؟ پریکٹیکل دکھانا چاہیے نا، وہی ہوئی، فاوحینا الی موسیٰ ان اضرب بعصاک البحر، بحر میں سمندر، دریا، ہم نے موسیٰ کو وہی کی کہ تمہارے ہاتھ میں جو سوٹا ہے لاٹھی اس کو سمندر پر مارو۔ ایک نقطہ بتاؤں، ایک پتھر ہے، پیاسے ہوتے تو کیا بولتے تھے؟ پانی چاہیے، اتنی کھادڑی اور اتنی بےہودہ قوم تھی، صرف کھانے کے لیے پیدا ہوئی تھی، کھانے کی، کیا بولے، مفت کا مل رہا تھا، وہ بٹیر مل رہی ہے، من و سلوا مل رہا ہے، بٹیر ملتی کہاں ہے؟ بٹیر کھا رہے، بٹیر کھینچ رہے، اور من، وہ کوئی سفید سفید چیز ہوتی ہے تو کھینچ رہے فری میں، آئے کہا کہ ایک کھانے پر صبر نہیں ہو رہا، لنصبر علی طعام واحد، ایک کھانے پر صبر نہیں ہو رہا ہے۔ بولے کیا چاہیے؟ بولے بقل چاہیے، قصہ چاہیے، فوم چاہیے، پیاز چاہیے، لہسن چاہیے۔ بتائیے جو قوم گوشت سے پیاز پر اتر آئے اس قوم کی نفسیاتی حالت اور مزاج کیا ہو سکتا ہے؟ قرآن حکیم سے پوچھ لو، اتنی کھادڑی اور بےہودہ قوم تھی، اور وہی چیز مسلمانوں میں آ گئی، کھانا مولویوں کو تو کیا کہیں بھی مل جائے کھینچتے چلے جائے، کھادڑی قوم۔ ایک صاحب نے، ایک ہندو نے ہم سے پوچھا، مولانا وہ آپ لوگوں کا مہینہ کون سا ہے جس میں آپ لوگ کھاتے بہت ہو؟ میرا شر سم سب شرم سے میرا سر جھک گیا، وہ رمضان کے بارے میں پوچھ رہا تھا، کیا بولا؟ مولانا وہ آپ لوگوں کا مہینہ سال بھر میں، اس مہینے کا نام کیا جس میں آپ لوگ کھاتے بہت ہو؟ ارے وہ بھوکا رہنے کے لیے مہینہ ہے، کم سے کم کھانے کا، تاکہ ہماری روح سائیکل ہو سکے۔ اب اس میں زیادہ سے زیادہ کھا، دن بھر بھوکے رہنے کے بعد اللہ رات بھر کھاتے رہتے ہو، رات بھر کھاتے، پھر روزے سے فائدہ کیا ملا؟ ایسی یہ کھادڑی قوم تھی، کھادڑی قوم تھی، اس کو لیسن چاہیے، اس کو
لہسن چاہیے، اس کو پیاز چاہیے وغیرہ وغیرہ، یہ سیکھو. کہا کہ اپنا سونٹا ماریے، سونٹا. نقطہ بتانے جا رہا ہوں، یہ لے کر جاؤ آج. ایک پتھر ہے، کہا کہ پانی چاہیے. موسیٰ سے کہا گیا اپنا عصا، یہ لاٹھی، بے عصا کل حجر، پتھر پر ماریے. پتھر پر مارتے تھے تو کیا ہوتا تھا؟ تو قرآن نے بتایا نا، بارہ چشمے نکل پڑتے تھے، بارہ چشمے نکل پڑتے تھے. کیا سمجھا؟ یہ پتھر، یہ انسان کی ناسازگار اور مایوس کن حالت ہے. سخت پتھر، سخت، اور عصا بے سر و سامانی کا تلازمہ ہے. کچھ پڑھو قرآن، اور پڑھو تو خود سمجھ میں آئے کہ کیا چیز ہے. یہ لاٹھی، یہ بے بسی کا تلازمہ ہے، اور پتھر مشکل حالات کا تلازمہ ہے. بتائیے، لاٹھی سے پتھر کبھی ٹوٹا ہے؟ اس کے لیے لوہا چاہیے. لاٹھی سے کبھی پتھر ٹوٹا ہے؟ قطعاً نہیں. اور پتھر کو آپ توڑ کر کے بارہ چشمے نکال کر کے بتائیے ذرا سا، ہوتا ہے کیا ایسا؟ نہیں ہوتا. پتا یہ چلا کہ اگر تمہارے پاس ایمان ہو تو اگرچہ حالات بہت مشکل ہوں اور تمہارے پاس وسائل بہت کم ہوں، بیڑا پار ہو جاتا. یہ قرآن حکیم ہے. یہ نقطہ ملا اس حجر کا اور اس لاٹھی کا، کہ لاٹھی کو پتھر پر مارا گیا تو پتھر سے بارہ چشمے نکل پڑے. پتھر یہ سخت حالت کا تلازمہ ہے. آدمی کے اوپر ایسی مصیبت آ گئی ہو کہ کچھ سمجھ میں نہ آتا ہو کہ کدھر جائے، ادھر جائے کہ ادھر جائے، یہ پتھر مشکل حالات کا تلازمہ ہے. اور لاٹھی سے پتھر نہیں ٹوٹتا، یہ ہماری بے سر و سامانی ہے. تو اے مسلمانوں، اگرچہ تم بڑے بے سر و سامان ہو اور حالات پتھر جیسے کیوں نہ ہوں، مشکل ہی کیوں نہ ہو، اگر تمہارا تعلق اللہ سے ہو جائے تو کمزور چیز سے سخت چیز کے اوپر قابو پایا جا سکتا ہے. یہ قرآن حکیم کا عجیب و غریب نقطہ ہے. اب ہم انفلاق بتا رہے ہیں، کہاں سے ہم کو کیا کیا بیان کرنا تھا، وہ تو چھوٹ گیا سب. تو سب چھوٹ گیا. تو فن فن، اب فاوحینا الی موسیٰ ان اضرب بعصاک البحر فانفلق. فانفلق بھائی، فلق آیا، فلق، فلق آیا. کیوں فلق آیا؟ اس لیے کہ یہ دریا ہے، یہ سمندر ہے نا، یہ پانی بہ رہا ہے، ایک دم ایک ہی چیز ہے، پانی ایک ساتھ بہ رہا ہے نا. پانی کے ساتھ اور کوئی چیز ہے نہیں نا. مارا پتھر، اب کیا ہوا؟ ادھر کا پانی یہاں کھڑا ہو گیا پہاڑ کی طرح، قطعود العظیم پہاڑ کی طرح، یہ دیکھو یہ پہاڑ کی طرح کھڑا ہوا، اور ادھر کا پانی یہ پہاڑ کی طرح کھڑا ہوا. بیچ میں کیا نکلا؟ رستہ نا. اگر یہ پانی رہتا سب ڈوب جاتے تھے. یہ جو بیچ میں نکلا ہے یہ بہتر ہے یا وہ پانی بہتر ہے؟ پانی بہتر ہے، پانی بہتر ہے. نہیں، یہ بیچ میں جو راستہ نکلا اسی سے نکل کر کے تو باہر گئے. تو عصا مارنے کے بعد پانی جس میں داخل ہوتا تو ڈوب جاتے، عصا مارنے کے بعد، یہ بھی دیکھو مشکل حالات کا تلازمہ ہے، پانی دو حصوں میں پھٹ گیا، یہ پہاڑ کی طرح کھڑا ہوگا، یہ پہاڑ کی طرح کھڑا ہوگا، بیچ سے راستہ بن گئے. ایک چیز دو حصوں میں پھٹی اور بیچ سے ایک دوسری چیز نکلی جو پہلے سے زیادہ فائدہ مند ہے. ظاہر ہے کہ اگر وہ راستہ نہ نکلتا، نکلتے کیسے؟ پتا یہ چلا کہ دنیا سے آخرت کہیں زیادہ بہتر ہے. تبھی تو قرآن حکیم میں بار بار یہ کہا جا رہا ہے، بل تؤثرون الحیات الدنیا والآخرت خیر وابقا. یہ مطلب سمجھ میں آیا نا آج کہ ہم کیا پڑھتے ہیں؟ تم دنیا کی زندگی کو ترجیح دیتے ہو، حالانکہ حق آخرت دنیا سے کہیں زیادہ بہتر ہے. دیکھو فن فلقا، ایک چیز دو حصوں میں پھٹی، پانی دو حصوں میں بٹ گیا، ایک ہی چیز ہے، پانی دو حصوں میں پھٹا، اس طرف کھڑا ہو گیا، اس طرف کھڑا ہو گیا، بیچ سے راستہ نکلا. یہ راستہ دیکھو، یہ منجی ہے، نجات دینے والا ہے راستہ، یہ بہتر ہے کہ نہیں؟ اب صبح کا ترجمہ ہم کیوں کرتے ہیں؟ صبح کا قل اعوذ برب الفلق، آپ کہہ دیجئے کہ میں پناہ چاہتا ہوں صبح کے رب کی. تاریکی، ہاتھ کو ہاتھ سجائی نہیں دے رہا، بتی چلی گئی، کچھ سمجھ میں نہیں آیا. ابھی دیکھو تاریکی ہے، پورا اندھیرا ہے، برابر. اب سورج کیا کرتا ہے؟ بیچ سے نکلتا ہے. یہ تاریخ ادھر پھٹ گئی، یہ تاریخ ادھر پھٹ گئی، بیچ سے نکلی ہے صبح، یہ روشنی بیچ سے، تاریکی کو پھاڑ کر. ایک تاریکی کی چادر ہے،
تاریکی کی چادر کو پھاڑ کر کے روشنی بیچ سے نکلتی ہے. اب بتائیے تاریکی بہتر ہے روشنی بہتر ہے؟ ظاہر ہے کہ جو نکلی ہے بیچ سے روشنی یہ بہتر ہے. ظاہر ہے کہ یہ تاریکی یہ دنیا کا تلازمہ ہے اور یہ روشنی آخرت کا تلازمہ ہے. ظاہر ہے کہ روشنی تاریکی کے مقابلے میں زیادہ بہتر ہے. لہذا وہ دلیل بالکل صحیح ہے. بل تؤثرون الحیات الدنیا والآخرت خیر وابقا. یہ عالمانہ تجزیہ ہے. یہ بہت پڑھنے کے بعد ہی آدمی بول سکتا ہے. ہزاروں کتابیں پڑھنے کے بعد تو سطحی علم رکھنے والا نہیں بول سکتا ہے. سمجھ میں آتا ہے علم کس کو بولتے ہیں؟ علم بہت آگے کی چیز ہے. جس کو لوگوں نے علم سمجھ رکھا ہے وہ علم بہت کم ہے. ویری لٹل لٹل لیس لیسٹ. ہاں تو ہم فلک کے اوپر ہی رہ گئے. تو قل اعوذ برب الفلق. بیس سے جو چیز نکلی ہے وہ زیادہ بہتر ہے پہلی چیز. ان اللہ فالق الحب والنوى. گٹھلی کو پھاڑنے والا. ظاہر ہے گٹھلی سڑ جانے کے بعد تب بیس سے کوپل نکلتی ہے. ظاہر ہے کہ سڑی ہوئی چیز اور ایک ہے زندہ چیز, دونوں چیزوں میں کتنا فرق ہے. اب آئیے توحید پر ایک دلیل لے لیں. چلیے کسی دن اور رکھتے ہیں اچھا سا اس کے اوپر گفتگو کے لیے. توحید پر دلیل. یہ تو اللہ کے وجود پر دلیل ہے. کوئی چیز پھٹی ہے تو پھاڑنے والا ہونا چاہیے, وہ اللہ ہے. کوئی نہیں کہہ سکتا. کوئی سائنسدان بول سکتا ہے میں نے اس غلے کو اور اس بیج کو پھاڑا؟ ظاہر ہے کہ اس نے نہیں پھاڑا. پانی, پانی تو نے بنایا ہے, اللہ نے بنایا. وہ زمین بنی. زمین کس کی؟ اللہ کی. تیرا کیا ہے؟ کچھ نہیں. تیرا کچھ بھی نہیں ہے پھر بھی انسان کو دیکھو اکڑ رہا ہے. کچھ بھی نہیں ہے اس کے پاس پھر بھی اکڑ دیکھو اس کو. اور یہ موت سارے معاملات کو دنیا کے بالکل ختم کر دیتی اور یہ دوسری دنیا میں منتقل کر دیتی, دوسرے جہان میں منتقل کر دیتی. یہ بینگلورز, یہ فارم ہاؤسز, یہ بلڈنگیں, یہ مکانات, یہ سارے کے سارے ہمارے ہاتھ سے نکلنے والے. جسے انسان بائی ہک اور بائی کروک جائز یا ناجائز طریقے سے بناتا رہتا ہے سب چھوڑ کر چلا جاتا, سب چھوڑ کر چلا جاتا. جب تک کہ روح اندر ہے تب تک تو سب اس کا ہے. روح نکلنے کے بعد گھر والے ہی بولتے جلدی نکالو سڑ جائے گا, بدبو آنے لگے گی. وہ کمرہ جس کو پتا نہیں کن کن زاویوں سے اور کن کن محنتوں سے بنایا تھا, اس کمرے سے کہا جا رہا ہے اس کو نکال پھاڑ کو سڑ جائے گا, گندا ہو جائے کمرہ, گندا ہو جائے, نکالو اس کو. یہ ہے ہماری حقیقت, یہ ہے ہماری. اور پھر جیسے ہی روح نکلی تو موت کی سرحد پر سارا معاملہ ختم نہیں ہوا بلکہ اصل معاملہ وہیں سے شروع ہوا. ترجمہ نے حقیقت علامہ اقبال نے بہت اچھا کہا ہے کہ موت کو سمجھے ہے غافل, موت کو سمجھے ہے غافل, اختتام زندگی ہے یہ شام زندگی, صبح دوام زندگی. اس زندگی کی ایک شام ہونے والی ہے اور جیسے شام کے بعد ایک صبح ہوتی ہے, صبح کا سورج روشن ہوتا ہے, تو زندگی کی یہ جو عارضی شام ہے, عارضی زندگی کی جو شام ہے وہی کہ وہاں سے ابدی زندگی کا سورج طلوع ہوتا ہے. بڑے بے وقوف ہیں وہ لوگ جو اس عارضی زندگی کے لیے اپنی ہمیشہ کی زندگی کو تباہ و برباد کر لیتے ہیں. اصلی زندگی تو مرنے کے بعد کی زندگی ہے. صحابہ کرم نے اس حقیقت کو سمجھ لیا تھا. انہوں نے دنیا کو داؤں پر لگا دیا لیکن آخرت تو ہاتھ سے جانے نہیں دیا. اسی وجہ سے ان کی توحید کو, ان کے ایمان کو, ان کے عمل کو ہدایت کا معیار مطلق قرار دیا گیا. اس دنیا کے ذہین ترین لوگ تھے. ہم کہتے ہیں ہمارے پاس اتنا علم آ گیا ہے, ہم ترقی کر رہے ہیں, فلاں چیز ہو رہی ہے فلاں چیز. ارے یہ ترقی نہیں ہے, یہ ترقی وہ تھی جس ترقی کو صحابہ کرام نے ترقی مانا ہے. دنیا کو داؤں پر لگا دیا, آخرت کو ہاتھ سے نہیں جانا دیا. اللہ, اس کو کہتے ہیں ہوشیاری, اس کو کہتے ہیں عقل مند. اور حدیث میں وہی بات کہی اور صحابہ کرام نے اس پر عمل کر کے بتایا. الکیس من دان نفسہ وعمل لما بعد الموت. مشہور حدیث ہے کہ عقل مند وہ ہے جو مرنے کے بعد کے لیے تیاری کرے, مرنے کے بعد کے لیے تیاری کرے. یہ ساری چیزیں تو ہمارے ہاتھ سے نکلنے والی ہیں, خواہی نہ خواہی, آپ چاہیں یا نہ چاہیں. جس نے آپ کو بغیر چاہے بھیجا ہے آپ کو, وہ بغیر چاہے آپ کو یہاں سے نکال دے گا, آپ کچھ نہیں کر سکتے. اور موت کا فرشتہ اللہ وہ دیواروں پہ پینیٹریٹ ہو جاتا ہے, اس کو کوئی چیز نہیں روک سکتی. فرمایا گیا اینما تکون یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشیدہ. سنو, موت تمہیں پالے گی اگرچہ تم سیمنٹڈ برجوں کے اندر ہو, مضبوط محلات میں ہو, قلعوں کے اندر محفوظ ہو جاؤ, موت نہیں چھوڑتے, تمہاری طاقت میں لگی ہوئی ہے.
وارنٹ نکلا اٹھا لیا جاتا تھا, نہ نوجوان دیکھا جاتا, نہ بچہ دیکھا جاتا, نہ بوڑھا دیکھا جاتا, ایک اٹیک آیا خلاص آدمی ابھی چلا باہر نہیں نکل سکتا. ہم کہیں جاتے ہیں تو گارنٹی مانگتے ہیں, ارے بھائی یہ چیز آپ نے دی گارنٹی, میں تیری زندگی کے اگلے لمحے کی گارنٹی نہیں تھی, دوسری چیز کی گارنٹی مانگ رہے, تیری گارنٹی ہے باہر نکلا اور گیا ایک ہی اٹیک کے اندر خلاص. اور ہر انسان موت کی طرف بڑھ رہا ہے اور دا اسٹوری از گوئنگ ٹو فنش, سفر ایک دن ختم ہوتا ہی, ہر چیز پر فل اسٹاپ لگتا ہے, جملہ کہیں ختم ہوتا ہے کہ نہیں, تو سینٹینس وہاں فل اسٹاپ لگ جاتا ہے, آگے کوئی جملہ نہیں خلاص. تو موت پر فل اسٹاپ ہم مانتے ہیں, فل اسٹاپ نہیں ہے, کوما ہے, موت کوما ہے, اصل زندگی وہیں سے شروع ہوتی ہے. ہم فل اسٹاپ نہیں مانتے موت کو, اس لیے کہ وہاں سے ابدی زندگی کا سورج شروع ہوتا ہے. ایسا تو باتیں جو ہمیں کہنی تھی وہ تو ہم کہیں نہیں پائے, اور یہ مبادیات تھے, مبادیات پر گفتگو ہوئی. اللہ ہمیں نیک عمل اور اچھی سمجھ توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ.